बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी एक नए लेक्चर के साथ आज आपकी खिदमत पर हाज़िर हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपने घरों में सेफ़ होंगे और हम लोगों ने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है। अब हम बात करते हैं बुर्ज सौर की लगन का, टॉरस की लगन का। ये जायचा डायग्राम इस वक्त आप लोगों के सामने आप लोग देख रहे हैं। ये पूरा जायचा बना हुआ है। जहाँ जहाँ पे नंबरिंग है, टू का मतलब है टॉरस, 3 का मतलब है जेमिनी, 4 का मतलब है कैंसर। तो इस पूरे जायचे के अंदर जो मेन कमांड है वो बुर्ज सौर के पास है, टॉरस के पास है। और आपको पता है कि टॉरस का जो लॉर्ड प्लैनेट है वो वीनस है। और वीनस ने अपने पास जनाब रखे हैं 2 घर रखे हैं, 7वां घर और पहला घर, असेंडेंट इसके पास है। तो अब देखते हैं कि वीनस जो है वो आगे कौन कौन से डिपार्टमेंट अपने दोस्तों को देता है या कौन कौन से डिपार्टमेंट अपने दुश्मनों को देता है। टॉरस ने दे दिया अपना खाना माल बुर्ज जौज़ा को, और 5वां घर मोल तरकोन के अंदर ट्रायंगल के अंदर दे दिया उसने बुर्ज सुमला को। इन दोनों का लॉर्ड प्लैनेट है अतारत। अतारत की और वीनस की आपस में दोनों की दोस्ती है। तो इस जायचे के मुताबिक इन दोनों का जो लॉर्ड प्लैनेट है उसके मुताबिक आपस में इनकी दोस्ती होने की वजह से दूसरा घर और 5वां घर, ये दोनों इस जायचे के अंदर अच्छे तस्वुर किए जाते हैं कि जिस शख्स का भी असेंडेंट टॉरस होगा और उसके जायचे में अतारत अच्छी जगह पे प्लेस है, उसको अच्छे बेनिफिट दे रहा है, अच्छी नज़र बना रहा है, या उसकी डिग्री वाइज उसकी कैपेबिलिटी बड़ी स्ट्रॉन्ग है, तो ऐसे शख्स को पैसे की कभी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। ऐसे शख्स को औलाद का सुख मिलेगा। ऐसे शख्स को हमेशा गुफ्तगू करने में, बोलने में बड़ा मज़ा आएगा, रिश्तेदारों के साथ उसकी बनेगी। फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि टॉरस ने अपने इस जायचे के अंदर जो तीसरा घर है वो है बुर्ज सरतान को इसने अपना डिपार्टमेंट दे दिया। तो तीसरा घर बुर्ज सरतान, इसका हाकिम है कमर। कमर की और वीनस की आपस में दोस्ती नहीं है, इनकी आपस में दुश्मनी है। तो इस जायचे के मुताबिक तीसरा घर जो है वो नहस तस्वुर किया जाता है ख़राब, कि कमर जायचे में जहाँ जहाँ भी जाएगा वहाँ पे ख़राबियाँ पैदा करेगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे इस जायचे के अंदर 5वां जहाँ पे नंबर लिखा हुआ है ये बनता है चौथा घर। चौथा घर इसने दे दिया जनाब बुर्ज असद को। बुर्ज असद का लॉर्ड प्लैनेट है शम्स। शम्स की और असेंडेंट का जो मालिक है वीनस, उसकी आपस में दुश्मनी है कि ये दोनों आपस में दोस्त नहीं हैं, कि इसने अच्छा घर वो दे दिया है अपने दुश्मन को, और दुश्मन के पास अच्छा घर इसने दिया कि उसको थोड़ा सा सुकून दे सके, उसको शांत कर सके या उसकी ज़ुबान बंदी कर सके। इस जायचे के अंदर शम्स जहाँ जहाँ भी जाएगा ख़राबियाँ इस अंदाज में पैदा करेगा कि उसकी कोशिश होगी कि मैं वीनस के ऊपर हावी रहूं। घर के सुख में प्रॉब्लम, अक्सर वो लोग जिनका असेंडेंट टॉरस होता है उनको अपने घर वालों से हमेशा गिले शिकवे रहते हैं, ये आप नोट कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं जनाब। 7वां घर, 7वां घर इसने दिया है जनाब, और 12वां घर। 7वां और 12वां घर ये दोनों मरीख के पास हैं कि अकरब, और 12वां घर बनता है एरीज। एरीज का लॉर्ड प्लैनेट है मरीख। मरीख की और वीनस की आपस में दुश्मनी है, इनकी आपस में दोस्ती नहीं है। 7वां घर और 12वां घर ये भी इनका इस जायचे के मुताबिक ख़राब तस्वुर किया जाता है कि मरीख इस जायचे में जहाँ जहाँ भी प्लेस होगा ख़राबियाँ पैदा करेगा। अब हम आगे बात करते हैं 8वां घर और 11वां घर। 8वां घर और 11वां घर इन दोनों का लॉर्ड प्लैनेट है मुश्तरी, जुपिटर। जुपिटर की और वीनस की दुश्मनी है, दोस्ती नहीं है इनकी आपस में।
تو مشتری بھی اس ذائچے کے مطابق خراب ہوا، مشتری بھی جہاں جہاں جائے گا خرابیاں پیدا کرے گا، اچھائیاں پیدا نہیں کرے گا، ماں سوائے کوئی نہ کوئی اس میں کوئی تھیوری اپلائی نہ ہوئی ہو۔ اب ہم آگے بات کرتے ہیں 9واں اور 10واں گھر۔ 9واں گھر اور 10واں گھر برج جدی، برج دلو، دونوں کا لارڈ پلانٹ ہے زحل۔ زحل کی اور اسینڈنٹ ٹورس کا جو لارڈ پلانٹ ہے وینس، اس کی اور آپس میں دوستی ہے۔ تو اس ذائچے کے مطابق 9واں گھر اور 10واں گھر یہ بہت اچھے مانے جاتے ہیں کہ ایک اس نے دے دیا مول ترکون میں اپنے دوست کو، اور 10واں گھر بھی اس نے اپنے فرینڈ کو دے دیا، دوست سیارے کو دے دیا۔ تو اس ذائچے کے مطابق 9واں اور 10واں گھر اچھا مانا جاتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس ذائچے کا جو لارڈ پلانٹ ہے وینس، وینس کے پاس اس پورے کنڈلی کی کمانڈ ہے، اس پورے ذائچے کی کمانڈ ہے۔ اب وینس مثال کے طور پہ اگر یہاں سے اٹھ کر یہاں پہ چلا جاتا ہے برج سملا میں، اپنے ہی دوست کے گھر میں چلا گیا، خراب گھر میں، کیونکہ یہ اس ذائچے کے مطابق تو اچھا گھر ہے، لیکن اس کا اٹھ کر یہاں پہ آ جانا حبود کا ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے وینس اس پورے کے پورے ذائچے میں اس خرابی کی وجہ سے خراب مانا جائے گا۔ پھر اگر ہم مرکری عطارد کی بات کریں، تیسرے اور چھٹے کا مالک، اگر یہ اٹھ کر چلے جاتے ہیں جناب 12ویں گھر میں، عطارد 12ویں گھر میں ہے اس ذائچے کے مطابق، حبود کا ہو گیا۔ اس ذائچے میں یہ اچھے کھانے تھے، حبود کا ہو گیا، پیسے کی پرابلم، اولاد کا مسئلہ دینا شروع کر دے گا۔ تو کبھی بھی ایسے شخص کو آپ نے کوئی ایسا نگینہ نہیں پہنا دینا، اس کو طاقت نہیں دینی، اس کو صدقات دے کر کنٹرول کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد قمر، تیسرا گھر جو ہے، چوتھا برج، سرطان کا حاکم سارا قمر جو ہے، وہ جہاں جہاں جائے گا وہ آلریڈی خرابیاں دے رہا ہے، کیونکہ خراب گھر سے اس کا تعلق ہے۔ پھر ہم بات کرتے ہیں چوتھا گھر جو شمس کے پاس ہے، شمس اگر یہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہے 12ویں گھر میں، 12ویں گھر میں جانے سے تو ویسی خرابی دے گا، لیکن اس کو حبود کا بھی کر دے گا، کبھی بھی ماں کے ساتھ نہیں بنے گی، اپنے وطن سے اس کو کبھی پیار نہیں ہوگا، کبھی بھی اچھی گاڑی سواری نہیں لے پائے گا۔ آگے ہم بڑھتے ہیں 7واں گھر اور 12واں گھر، دونوں کا لارڈ پلانٹ مرکری ہے۔ مرکری اگر اس ذائچے کے اندر اٹھ کر چلا جاتا ہے تیسرے گھر میں، تو یہاں پہ آ کر حبود کا ہو جاتا ہے، ایک تو ویسے ہی ذائچے میں خراب ہے، اوپر سے مزید خرابیاں دینا شروع کر دے گا۔ پھر اس کے بعد 9واں اور 12واں گھر جس کا تعلق مشتری کے ساتھ ہے، مشتری اگر اس ذائچے میں اپنے سے ایک گھر آگے چلا گیا تو وہ بھی خرابی دے گا۔ 9واں گھر جو کہ ذائچے کا بہت اچھا گھر تھا، لیکن مشتری کا یہاں پہ آ جانا اس ذائچے میں خراب مانا جاتا ہے۔ اب ہم 9ویں اور 10ویں گھر کی بات کرتے ہیں کہ ان کا جو لارڈ پلانٹ ہے وہ اگر اٹھ کے آ جاتے ہیں جناب، چلا جاتا ہے 12ویں گھر میں، ایریز کا جو گھر ہے وہاں پہ اس کو حبود ہوتا ہے۔ تو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ذائچے کی جو پلیسمنٹ ہے پلانٹس کی، وہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں کہ کون سا سیارہ دوست کے گھر میں ہے، کون سا سیارہ دشمن کے گھر میں ہے، اس کے بعد کون سا سیارہ شرف کا ہے، کون سا سیارہ خراب ہے، یا ڈگری وائز اس کی کیپیبلٹی کیا ہے، غروبیت میں ہے۔ اگر کوئی سیارہ حبود کا ہے اور غروب ہے تو تب آپ اس کو نگینہ پہنا سکتے ہیں تاکہ وہ اس غروبیت میں سے نکل سکے، لیکن وہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ ڈگری وائز اس کی کیپیبلٹی کیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ لوگوں کے لیے مختلف بھی ہوگا، منفرد بھی ہوگا۔ آج کے لیکچر کے کچھ سوال میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ نے جو ڈیٹ آف برتھ ہے 31 اکتوبر 1983، پلیس آف برتھ اس کی لاہور ہے، اور آپ نے کرنا یہ ہے کہ خود سے دیکھیں کہ کون سا ٹائم اس کو ہم دیں تو اس کا اسینڈنٹ ایریز بنتا ہے، اور کون سا ٹائم ہم اس کا دیں تو ٹورس بنتا ہے۔ اگر آپ 7:30 کا ٹائم دیں گے تو اسینڈنٹ ٹورس بنے گا، اور اگر آپ 2 گھنٹے پیچھے چلے جاتے ہیں 5:30 بجے کا ٹائم دیں گے تو میرا خیال ہے تقریباً وہ ایریز بن جائے گا۔ اس سے آپ دیکھیں، پھر اس کے مطابق آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ ایریز
اسینڈنٹ کے مطابق اس ذائچے میں کون کون سے ہاؤسز جو ہیں وہ اچھے ہیں، نحس ہیں، کون کون سے ہاؤسز جو ہیں وہ برے ہیں، یہ آپ نے مجھے بتانا ہے۔ اور ٹورس لگن میں بھی آپ نے یہ بتانا ہے کہ جو 12 کے 12 گھر ہیں، پہلا گھر اچھا ہے، دوسرا گھر برا ہے، تیسرا گھر اچھا ہے، چوتھا گھر برا ہے، بس اتنا بتانا ہے، اس سے زیادہ مجھے ایکسپلینیشن نہیں چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔